सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारी आई तो आप मक्के में होते तो कुरान मक्के में आता, आप मदीने में होते तो कुरान मदीने में आता। तो फिर अल्लाह ने ये नहीं फरमाया कि ए महबूब इनको इस किताब को ले जाओ, अपनी उम्मत को बताओ कि मुझे ये अल्लाह ने किताब दी है। अल्लाह ताला ने ये नहीं फरमाया, लेकिन अल्लाह ने फरमाया कि महबूब इस किताब को भेजने वाला भी मैं हूँ, ये किताब भी मेरी है और क़यामत तक इसकी हिफाजत भी मैं करूँगा। और मेरी जो है ना आज का जो हमारे मेहमान है वो किबला शेखुल हदीस के लफ्ते जिगर हैं, जिन्होंने सारी ज़िंदगी अपनी दीन में गुजारी, दीन की खिदमत में गुजारी। और अल्हम्दुलिल्लाह ये उनकी तरबियत का सिला है, ये उनकी तरबियत है कि आज उनके जितने भी लफ्ते जिगर हैं वो दीन की खिदमत कर रहे हैं और दीन का झंडा लेकर वो कोने कोने में जाकर दीन का झंडा बुलंद कर रहे हैं और अपने बाप का जो नाम है वो रोशन कर रहे हैं। और किबला शेखुल हदीस किसी जो है ना तारफ की मोहताज शख्सियत नहीं है, मुतअद्दिद उलमाए किराम के वो उस्ताद हैं। मैंने भी इस घर का जो है नमक खाया अल्हम्दुलिल्लाह, ये भी इनका सिला है, इनका फैज़ है कि आज मैं आपके सामने मौजूद हूँ। और मेरी मुराद है हज़रत अल्लामा मौलाना मुफ्ती हामिद अली कादरी अशरफी साहब। मुफ्ती साहब आज की जो रात है बड़ी बाबरकत रात है और नज़ूल कुरान की रात है, क्योंकि अल्लाह ताला ने नज़ूल कुरान पाक को मुकम्मल फरमाया। आप हमारे नाज़रीन को ये वज़ाहत फरमाए, इसकी फजीलत बयान करें कि नज़ूल कुरान हुआ कैसे, मुकम्मल कैसे हुआ और इसकी फजीलत क्या है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीह, सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम, इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे लिए बड़े एज़ाज़ की बात है कि 49 चैनल जो है वो बड़े आसान अंदाज में ये दीन का काम कर रहा है, अवामुन्नास की खिदमत कर रहा है। जैसा कि हाजी साहब ने ज़िक्र भी किया, मेरे ब्रदर मोहतरम जनाब हाजी मोहम्मद अकरम ज़की साहब जो तासुरात पेश किए, दिल को बड़ी राहत मिली, खुशी मिली कि ये आसान तरीके से जो मज़लूम लोग हैं उनकी मदद के लिए उनका ये सोच है, उनका ये मिशन है। अल्लाह ताला इन्हें कामयाबी और कामरानी अता करे। और अल्हम्दुलिल्लाह भाई हाफ़िज़ ज़हीर साहब, हाफ़िज़ नुमान साहब मुझे ज़िक्र किया कि फ़ज़ीलत कुरान के हवाले से कुछ आपने ज़िक्र करना है, तो किबला हज़रत साहब मुहद्दिस आज़म कसूरी, पीर मुफ्ती मोहम्मद अब्दुल्ला कादरी अशरफी कुद्दस सिरुल अज़ीज़, आपका वो पढ़ाया हुआ सबक जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह ज़िक्र करूँगा कुछ बातें कि अल्लाह ताला रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया कि ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीह, ये वो किताब है जिसमें शक व शुबहात की बात नहीं। कोई भी किताब लिखने वाला मुसन्निफ़ जो है वो किताब लिखता है तो वो आखिर में ये लिखता है कि इसे पढ़ने वालों, इसको याद करने वालों, अगर कोई कमी हो, कोई गलती हो तो मुझे जो है इस एड्रेस पे इतला करें, मुझे बताएं ताकि इस कमी को जो है वो दूर किया जाए। मगर अल्हम्दुलिल्लाह आपके और मेरे करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम पे ये कुरान जो नाज़िल हुआ, जैसे हाफ़िज़ साहब जिक्र कर रहे थे, ये ऐसा नहीं कि जैसे तौरात के हवाले से, ज़बूर के हवाले से या अंजीर के हवाले से कि आए और तमाम को रब ताला ने वो कलाम पेश कर दिया, ये ऐसी बात नहीं। बल्कि अल्हम्दुलिल्लाह ये भी मेरे करीम आका का एजाज़ है कि मेरे आका अगर मक्का में है तो कुरान मक्का में नाज़िल हो रहा है, अगर मेरे करीम आका मदीना में तशरीफ़ ले गए तो कुरान मदीने में नाज़िल हो रहा है। और ये वो कुरान है, ये वो किताब है, ये वो मुअज़्ज़म और आला और मुतहर और बड़ी ही सिफ़ात की हामिल। कोई भी डॉक्टर है, कोई वज़ीर है, कोई सफ़ीर है, कोई अमीर है, कोई गरीब है, हर कोई मोहताज है कुरान करीम का, क्योंकि मेरे करीम आका ने फरमाया कि कुरान वो किताब है जिसमें हर चीज़ का इल्म है। और अल्हम्दुलिल्लाह अगर इल्म की बात करें तो मुझे हज़रत मौला अली करमल्लाहु वजहहु ताला, क्योंकि आपका भी पीछे ही विसाले बाकमाल आपकी शहादत का दिन जो है वो भी गुजरा, हाफ़िज़ साहब जिक्र कर रहे हैं कि वो भी हमने प्रोग्राम किया, अल्लाह ताला आपको अजर अज़ीम अता करें। तो आपके बारे में भी मेरे करीम आका ने फरमाया कि आना मदीनतुल इल्म व अली बाबुहा, मैं इल्म का शहर हूँ और अली उसका दरवाज़ा है। तो इल्म जो है वो हर इल्म जो है कुरान में है और मेरे आका फरमा रहे हैं कि मैं इल्म का शहर हूँ और अली उसका दरवाज़ा है। तो अल्हम्दुलिल्लाह हज़रत मौला अली करमल्लाहु वजहहु ताला आपको ये भी एजाज़ हासिल है, मेरे आका के सदक़े अल्लाह ने ये शान अता की कि हज़रत मौला अली मुश्किल कुशा करमल्लाहु वजहहु ताला
آپ جو ہے فرما رہے ہیں کہ سارا علم جو ہے قرآن کا وہ یاسین میں ہے، اور سورہ یاسین کا علم جو ہے سورہ فاتحہ میں ہے، اور سورہ فاتحہ کا علم جو ہے بسم اللہ کی با میں ہے، اور بسم اللہ کی با کا جو نقطہ ہے وہ حضرت مولا علی آپ فرماتے ہیں کہ وہ میں ہوں۔ سامعین محترم، الحمدللہ میرے کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ مطلقاً فرما دیا کہ تمام کے تمام جو ہیں وہ قرآن کے محتاج ہیں، جو علم آپ چاہیں گے وہ قرآن سے لے سکتے ہیں۔ یہ آپ کی طاقت ہے، آپ کی ذہانت ہے کہ جس انداز سے آپ جو علم آپ چاہیں گے وہ قرآن سے آپ کو ملے گا۔ یہ وہ کتاب ہے جس کے بارے رب تعالیٰ فرما رہا ہے ذالک الکتاب لا ریب فیہ، اس میں کوئی شک و شبہات کی بات نہیں۔ یہ بڑی فضیلتوں والی، بڑی عظمتوں والی، بڑی رفتوں والی، بڑی بلندیوں والی یہ کتاب ہے، اتنی اعزاز کی بات ہے۔ اللہ اکبر۔ بات یاد آئی کہ حضرت داؤد علیہ السلام اگر زبور پڑھیں تو اللہ اکبر درخت جو ہے ان کی شاخیں جھک جائیں، دریا جو ہے وہ چل رہا ہے وہ تھم جائے، پرندے جو ہیں اڑ رہے ہیں تو وہ رک جائیں، اپنی پرواز جو ہے وہ روک دیں۔ اللہ اکبر، یہ زبور کا اعزاز ہے۔ حضرت داؤد علیہ السلام جب پڑھیں تو عرض کی آقا جی یہ تو زبور پڑھیں تو یہ حالات ہوتے تھے، اگر قرآن پڑھا جائے تو کیا حالات ہیں؟ تو وہ حدیث مبارکہ غلام جو ہے وہ میرے کریم آقا کی بارگاہ میں، حضرت اسید بن حضیر میرے آقا کی بارگاہ میں، آقا جی میں رات کو قرآن کی تلاوت کر رہا تھا، میرا بیٹا جو ہے وہ پنگوڑے میں صحن میں آرام کر رہا تھا، میں کمرے میں بیٹھا تھا قرآن کی تلاوت کر رہا تھا، تو آقا جی میں نے عجیب منظر دیکھا، میں قرآن کی تلاوت کو شروع کرتا تھا، قرآن کو پڑھنا شروع کرتا تھا، تو آقا جی میں نے یہ آواز کو سنا جیسے باہر جو میرا گھوڑا بندھا ہوا تھا وہ بلبلانا شروع کر دیتا تھا، وہ بولنا شروع کر دیتا تھا۔ آقا جی یہ میں قرآن کی تلاوت کو روکتا تھا تو وہ اس کی آواز رک جاتی تھی، پھر میں قرآن کی تلاوت کو پڑھنا شروع کرتا وہ پھر بولنا شروع کر دیتا۔ آقا میں نے 2-3 مرتبہ یہ منظر دیکھا، یہ حالت دیکھی، یہ آواز سنی، تو میرے کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں عرض کر رہا ہے، غلام یہ معاملہ پیش کر رہا ہے، تو آقا جی میں نے پھر کیا کیا، قرآن کو بند کیا، بند کر کے محفوظ جگہ پہ رکھا، باہر آیا، باہر دیکھا کہ اللہ اکبر میرا بیٹا جو ہے وہ پنگوڑے میں آرام کر رہا ہے، پاس گھوڑا بھی بندھا ہوا ہے، اور نورانی جو ہے وہ انوار و تجلیات کی وہ بارش ہو رہی ہے اور وہ واپس آسمانوں کی طرف جا رہی ہے۔ آقا یہ میں نے منظر دیکھا ہے، یہ معاملات کیا ہیں؟ تو میرے کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ وہ تم بات کرتے تھے کہ اگر داؤد علیہ السلام زبور کو پڑھیں تو جو ہے فرشتے چلتے ہوئے، جو پرندے جو ہیں اڑتے ہوئے وہ رک جاتے ہیں، درختوں کی شاخیں جو ہیں وہ نیچے جھک جاتی ہیں، پانی جو ہے وہ تھم جاتا ہے۔ تو آپ سوال کرتے تھے نا، تو یہ ہے میرے کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے غلاموں کو بتایا، اے میرے غلاموں، اے اسید بن حضیر تم کہتے ہو کہ میں نے نورانی مخلوق کو دیکھا جو آسمان کی طرف واپس جا رہی تھی، تو میرے آقا مسکرائے اور مسکرا کے فرمایا اے اسید پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، وہ جب تم قرآن کی تلاوت کر رہے تھے فرشتے تیری تلاوت کو سننے کے لیے آئے ہوئے تھے، اور جب تو نے تلاوت روکتے تھے تو وہ فرشتے جو ہیں واپس لوٹ جاتے تھے، اور وہ جو ہے جانور کی آواز جو ہے وہ رک جاتی تھی۔ جب فرشتے آتے تھے ان کے انوار و تجلیات کو جب تیرا جانور دیکھتا تھا تو وہ بولنا شروع کر دیتا تھا۔ سامعین محترم، میرے کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اس انداز سے اپنے غلاموں کو درس دیا کہ اے لوگو، اے میرے غلاموں، اے صحابہ اکرام، یہ وہ کتاب ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے بڑی عظمتوں اور شانوں سے نوازا ہے۔ اللہ اکبر۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، دیکھیں نا قرآن کی کیسی فضیلت ہے، یہ آپ یا میں جو ہے وہ اس کی شان بلند نہیں کر رہے، اس کا اظہار نہیں کر رہے، اپنی زبان کو اس کے بارے میں حرکت نہیں دے رہے۔ تیرے اور میرے کریم آقا جس نبی کا ہم نے کلمہ پڑھا، جو بے کسوں کا کس ہے، بے سہاروں کا سہارا ہے، جو یتیموں کا والی ہے، غریبوں کا حامی ہے، اس لجپال نبی کی بارگاہ میں یہ جو ہے جب سوالات ہوتے ہیں، یہ مناظر پیش کیے جاتے ہیں، تو میرے کریم آقا بڑے آسان انداز سے غلاموں کو جو ہے وہ ذکر کرتے ہیں کہ اے غلاموں،
اللہ تعالی رب العزت نے مجھے جو کتاب عطا کی ہے وہ عام کتاب نہیں، وہ ذالک الکتاب لا ریب فیہ کی شان رکھنے والی ہے۔ اللہ اکبر۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ تورات کو پڑھ رہے ہیں، تورات کے اوراق جو ہیں وہ پرت رہے ہیں، وہ الٹا رہے ہیں، تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ بھی یہ منظر دیکھ رہے ہیں، کبھی حضرت عمر فاروق کو دیکھتے ہیں، کبھی والضحیٰ کے چہرے والے کو دیکھتے ہیں۔ حضرت ابو بکر صدیق آپ فوری جو ہے یہ حالت کو دیکھ کر کہنے لگے، اے عمر تیرے ماں باپ ہلاک ہو جائیں، والضحیٰ کا چہرہ تو دیکھ۔ جب یہ بات کی تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فوری طور پہ آقا کی طرف دیکھا تو آقا کا چہرہ جلال میں تھا۔ معمول تھا جب کوئی بات اچھی لگتی تو میرے والضحیٰ کے کریم آقا کے چہرے پر جو ہے رونق آ جاتی، مسکراہٹ آ جاتی، اور رخسار جو ہیں وہ اس انداز سے جو ہیں چمکنے لگتے۔ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا آپ فرماتی ہیں کہ میرے کریم آقا کے رخسار پہ جب پسینہ مبارک آتا تو ایسے لگتا تھا جیسے ریشم پہ موتی جڑ رہے ہو۔ اللہ اکبر۔ وہ والضحیٰ کا چہرہ جو ہے میرے کریم آقا علیہ السلام کے غلام جو ہیں وہ دونوں منظر دیکھ رہے ہیں، اور حضرت ابو بکر صدیق وہ منظر کو دیکھتے ہوئے حضرت عمر فاروق کو یہ درس دے رہے ہیں، اے عمر دیکھ تیرے ماں باپ ہلاک ہو جائیں، والضحیٰ کا چہرہ تو دیکھ، تو تورات کو پڑھے جا رہا ہے۔ جب اس کو روکا، والضحیٰ کا چہرہ دیکھا، چہرہ جلال میں تھا۔ اللہ اکبر۔ حاجی صاحب میرے کریم آقا علیہ السلام کو ایسی کتاب سے نوازا گیا، ایسی لا ریب کتاب عطا کی گئی کہ حضرت عمر فاروق تورات کو پڑھتے ہیں تو میرے کریم آقا جلال میں آ جاتے ہیں۔ اللہ اکبر۔ حضرت عمر فاروق زکی برادرز کی فخریہ